السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین, آج انشاءاللہ عز و جل سورۃ اللیل ایپیسوڈ 2 انشاءاللہ پڑھیں گے آیت نمبر 9 سے. آئیے شروع کرتے ہیں. اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجیے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. آئیے شروع کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما کر لیتے ہیں. و زبر و کاف زال زبر کذ و کذ زال زبر ذ و کذب با زبر با و کذب با لام زیر بل ح سین پیش حس بالحس نون کھڑا زبرنا بالحسن وکذب بالحسن ف زبر ف سین زبر س فس نون پیش نو فسنو یا سین زبر یس سین زیر سی فسنو یس سی را پیش رو فسنو یس سی رو ہا الٹا پیش ہو فسنو یس سی رو ہو لام لام زیر لیل عین سین پیش حس للعس را کھڑا زبر را للعسرا فسنیسره للعسرا واو زبر و میم الف زبر ما وما یا غین پیش یو نون یا زیرنی یغنی وما یغنی عین نون زبر عن ہا پیش ہو عن ہو وما یغنی عنہ میم الف زبر ما لام پیش لو مالو ہا الٹا پیش ہو مالوہ وما عنه ماله
ہم زہ زیر ای ذال علی زبر ذا اذا وما یغنی عنہ ماله اذا تا زبر تا را دال زبر رد ترد دال کرد برد ترد وما یغنی عنه ماله اذا ترد حمزه نون زیر ان نون زبر ن ان عید زبر ع لام یا زبر لی علی نون علی زبر ن علینا ان علینا لام لام زبر لل ہا پیش ہو لل ہو دال کڑ زبر دا لل ہو دا ان علینا لل ہو دا و ان لنا والأولى فأنذرتكم نارا تلظى آئیے ہجے کر لیتے ہیں. و زبر و حمزہ نون زیر ان و ان نون زبر ن و ان لام زبر ل نون علی زبر ن لنا و ان لنا لام لام زبر ل حمزه کر زبر ا لل ا خ زیر خ لل آخ ر زبر ر لل آخر ت زبر ت لل آخرة وإن لنا لل آخرة واو لام زبر وال همزه واو پیش او وال او لام کھڑا زبر لا وال او لا و ان لنا للآخرة وال زبر ف حمزه نون زبر ان فان ذال ر زبر ذر فانذر تا پیشت فانذرت کاف میم پیشکم فانذرتکم نون علی زبرنا را دو زبرن نارن فأنذرتكم نارن تا زبر تا لام ظا زبر لظ تلظ ظا کر زبر ظا تلظ فأنذرتكم ناراً
الضال. ناظرین آج ہم نے سورۃ اللیل آیت نمبر 14 تک مکمل کیا ہے انشاءاللہ عزوجل کل نیو ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے. اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. ہماری اس ویڈیو کو لائک کرنا اور شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ تعلیم قرآن عام ہو جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.